Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd. Muhtaram bhaiyo aur behno, dars-e-hadees ke is program mein mashhoor kitab Mishkatul Masabih ke saath aapki khidmat mein hazir hain. Hum koshish kar rahe hain کہ اس کتاب کے مختلف عنوانات اور ہر عنوان میں پائی جانے والی احادیث کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کیا جائے، کیونکہ کامیابی کے لیے سنت پر عمل کرنا ضروری ہے اور سنت کو سمجھنے کے لیے احادیث کا مطالعہ ضروری ہے. اس کے بغیر ہم سنت کے مطابق زندگی بسر کر ہی نہیں سکتے. اگر آپ کوئی حدیث کی کتاب ترتیب کے ساتھ پڑھیں گے تو اس میں زندگی میں پیش آنے والی مختلف مشکلات، مسائل اور اس کا حل اور علاج پیش کیا گیا ہے. وہ ساری چیزیں جو ایک عام آدمی کی یومیہ زندگی میں پیش آ سکتی ہیں، وہ ساری اس کے اندر ذکر کی گئی ہیں. لیکن عموماً ہم لوگ یا تو حدیث کو پڑھتے نہیں ہیں یا تفصیل اور ترتیب کے ساتھ اس کو سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے. اس لیے یا تو ہمیں معلومات نہیں ہوتی یا ہماری معلومات بہت ناقص، ادھوری اور کمزور رہ جاتی ہیں. اور بعض چیزیں ایسی ہیں جو محض ہماری کلچرل شرم اور اس طرح کے رویے کی وجہ سے ہم معلوم کر بھی نہیں سکتے یا کرنا نہیں چاہتے. مثلا نہ والدین اپنے بچوں کو بتائیں گے کہ کب نہانا دھونا ان کے اوپر ضروری ہے، فرض ہے، کیا اس کے آداب ہیں، کیا اس کا طریقہ ہے. نہ بچے والدین سے پوچھیں گے تو معلوم کیسے ہوگا. نہ تو آپ کے پاس علم ہے، نہ بڑے آپ کی رہنمائی کر رہے ہیں، نہ چھوٹے بڑوں سے معلوم کرنے میں کمفرٹیبل فیل کرتے ہیں، تو پھر معلوم کیسے ہوگا. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ بہت سارے گھرانے ایسے ہیں جہاں اسلام کی بنیادی جو مسائل ہیں، جو ہر آدمی کے ساتھ جس کا واسطہ ہے، نہانے دھونے کے آداب، اسی طرح سے اور دیگر مسائل، لوگوں کو معلوم نہیں ہوتا اور وہ اسی جہالت میں زندگی بسر کیے جا رہے ہیں. اس وقت ہمارے سامنے جو مشکات المصابی کا جو چیپٹر ہے، جو تفصیل کے ساتھ ہم ترتیب سے آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں، اس میں ایک یہ ہے کہ اگر آدمی پر نہانا ضروری ہو جائے، حالت جنابت میں ہو، وہ کیا کام کر سکتا ہے اور کیا نہیں کرنا چاہیے. اگر غسل ضروری ہے، مثلا رات میں غسل اس کے اوپر ضروری ہو گیا میاں بیوی کے تعلقات، ازدواجی تعلقات کے بعد، یا اسی طرح سے کسی کو احتلام ہو، تو اس کے بعد کیا کرے وہ. اب اس کے سلسلے میں کچھ باتیں بتائی گئیں. آدمی کیا ایسی صورت میں باہر جا سکتا ہے؟ اگر غسل ضروری ہو تو کیا ایسی صورت میں کسی آدمی کے ساتھ ملاقات کر سکتا ہے؟ کیا وہ کھا پی سکتا ہے؟ یہ سارے کام ہاں میں ہیں. کہ اگر آدمی پر غسل ضروری ہوا مگر غسل سے پہلے اس کو باہر جانا پڑا کسی کام سے، جا سکتا ہے. کسی سے ملاقات کرنی پڑے، ملاقات بھی کر سکتا ہے. کھانے پینے کی نوبت ہو، وہاں پر بھوک لگی ہوئی ہے، اس کو کھانے کی ضرورت محسوس ہو رہی ہو، کھا پی بھی سکتا ہے. ان چیزوں سے منع نہیں کیا گیا. دیکھیے حدیث میں، صحیح بخاری اور صحیح مسلم، اور ہم اپنے اس پروگرام میں کوشش کر رہے ہیں کہ وہ احادیث آپ کے سامنے بیان کی جائیں جو سند کے ذریعے سے ثابت ہوں، صحیح احادیث، کیونکہ یہی ہمارا دین ہے. اور جو چیز صحیح حدیث سے ثابت ہوتی ہے، اس میں پھر گنجائش نہیں رہتی کہ میں چاہوں تو عمل کروں، چاہوں تو نہ کروں. جو مسئلہ ثابت ہو گیا، اس کو قبول کرنا اور عمل کرنا چاہیے. ایک مرتبہ ایسے ہوا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، جو بہت مشہور درجے کے صحابی ہیں اور صحابہ کرام میں حدیث کے بہت ماہر سمجھے جاتے تھے، اسی حالت میں تھے. اپنی کسی کام سے وہ باہر نکلے. اب جب باہر نکلے وہ، تو اتنے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات ہوگی. اب یہ اپنے اندر ایک شرمندگی محسوس کر رہے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملاقات، وہ بھی اس حالت میں. اب بڑے وہ شرمندہ ہیں، بہت تکلف کے ساتھ آپ کے پیچھے پیچھے تو چل رہے ہیں مگر دل ملامت کر رہا ہے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک صحبت میں اس حالت میں کیسے بیٹھوں. اب وہ مسئلہ بھی ایسا ہے کہ بتا بھی نہیں سکتے، تو وہ آہستہ آہستہ جیسے ہوتا ہے نا تکلف کے مارے، شرمندگی کے ساتھ گزر رہے ہیں. اور اس کے بعد جب آپ تشریف ایک جگہ، ایک مجلس میں آپ بیٹھے،
اب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو موقع ملا تو انہوں نے مجلس سے آہستہ سے کھسک کر وہ فوری بھاگے اپنے گھر، اجازت نہیں لی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے، ویسے ہی جیسے کسی وجہ سے کھسک جاتا ہے آدمی، ایسے ہی وہ چپکے سے نکل گئے اور جلدی جلدی اپنے گھر گئے اور جا کر جلدی سے غسل کیا، اور غسل کرنے کے بعد پھر واپس آئے، کیونکہ مقصد یہ نہیں تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس کا بائیکاٹ کریں یا چھوڑ کر چلے جائیں، اصل جو مسئلہ تھا اب وہ بتا بھی نہیں سکتے تھے، شرمندگی کے مارے اس طرح سے وہ چلے گئے۔ اور جب دوبارہ آئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نظر کرم تھی، آپ تو جانتے تھے نا اپنے صحابہ کرام کے مزاج کو، ان کی طبیعت کو، صحابہ کرام تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں بیٹھنا، آپ کی مجلس میں شریک ہونا باعث سعادت سمجھتے تھے، تو ایک صحابی کا اچانک جانا کوئی سبب کے بغیر تو نہیں ہو سکتا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے۔ اور جب وہ واپس آئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے دریافت کیا، اینا کنتا یا ابا ہریرہ، یا ابو ہریرہ کہاں چلے گئے تھے؟ اب مسئلہ تھا ان کے لیے، کیونکہ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سوال کر رہے ہیں تو جواب تو دینا تھا، تو انہوں نے بتایا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، بات دراصل یہ تھی کہ مجھ پر نہانا ضروری تھا اور میری آپ کے ساتھ ملاقات ہو گئی، اب میں بڑا شرمندہ سا ہو رہا تھا کہ میں ناپاک ہوں اور اس طرح آپ کی پاک مجلس میں میں کیسے بیٹھ سکتا ہوں، اس لیے میں چپکے سے کھسک گیا تاکہ نہا دھو کر جلدی سے واپس آؤں، یہ بات تھی۔ آگے چلنے سے پہلے دیکھیے صحابہ کرام اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں تعلقات کی نوعیت کیا تھی، کتنی محبت اور کتنا پیار ایک دوسرے کے ساتھ پایا جاتا تھا۔ تو حضرت ابو ہریرہ کی اس پریشانی کو سن کر، جو انہوں نے کہا کہ میں ناپاک تھا تو اس لیے میں بھاگے بھاگے گیا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کیا کہا یہ دیکھیے، سبحان اللہ، کیا کہہ رہے ہو تم، کیا مومن ناپاک ہوتا ہے؟ مومن ناپاک نہیں ہوتا، مطلب یہ ہے کہ اگر اس طرح کی کیفیت ہو تو تمہارا ایمان تو نہیں نکلا، ایمان تمہارا سلامت ہے، تمہارا عقیدہ محفوظ ہے، ظاہری کیفیت اس طرح کی ہے تو جا کر نہا لے، یعنی نہا کر آ جاؤ، یہ کوئی بات نہیں ہے۔ آپ نے مسئلہ بھی بتا دیا، اور ان کی جو غلط فہمی تھی، جیسے کہتے ہیں ناپاکی عرف عام میں بات کو سمجھنے کے لیے، اس کو نجاست، ناپاکی، کوئی بھی لفظ آپ استعمال کریں، مگر ایک مومن جو ہے جب تک وہ حالت ایمان میں ہو اس کا حکم ناپاک والوں کا نہیں ہوگا، ظاہری یہ کیفیت ہے، اور اس ظاہری کیفیت کو دور کرنے کے لیے غسل رکھا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی حوصلہ افزائی فرمائی، ان کا جو جذبہ ہے اس کی قدر کی، لیکن جو تکلف وہ کر رہے تھے کہ اس ناپاکی کی حالت میں میں کیسے ملوں، آپ نے ملاقات کرنے پہ کوئی پابندی نہیں لگائی۔ تو اس سے مسئلہ کیا معلوم ہوا کہ جس پر غسل ضروری ہو وہ کسی آدمی کے ساتھ ملاقات کرے، اس کی مجلس میں بیٹھے، اس کی محفل میں شریک ہو، تو یہ سارے کام وہ کر سکتا ہے۔ اور اسی طرح سے کبھی ایسے ہوتا ہے کہ اگر آدمی رات میں سو رہا تھا اور یہ کیفیت اس کے اوپر ہو گئی ناپاکی کی، تو باقی رات کیا کرے، وہ جاگ کر گزارے، یا اسی وقت غسل کرنا ضروری ہو گیا، یا سو سکتا ہے، وہ صبح اٹھ کر نہا دھو کر اپنے آپ کو ٹھیک ٹھاک کر لے، تو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے شریعت میں جیسے میں نے کہا، ہر چیز کا بہت وضاحت کے ساتھ حکم دے دیا گیا تاکہ کوئی پہلو تشنا نہ رہے۔ تو اس سلسلے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا گیا، سئل النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن الجنابتی فی اللیل، حالت ناپاکی میں ہو، غسل ضروری ہو گیا ہو رات میں، کیا کرے؟ تو فقال صلی اللہ علیہ وسلم، توضا واغسل ذکرک ثم نم۔ صحیح بخاری اور مسلم کی یہ حدیث ہے کہ آپ نے بتایا اس کا بہت آسان سا طریقہ ہے کہ تم استنجا کر لو، وضو کر لو اور آرام سے سو جاؤ۔ اور یہ وضو جو ہے نماز کے لیے نہیں ہوگا، کیونکہ اس کے لیے تو اس کو نہانا ضروری ہے، یہ صرف اپنے آپ کو فریش کرنے کے لیے، اپنے آپ کو تر و تازہ رکھنے کے لیے یہ اس وقت وضو کر لے گا۔ یعنی اگر ناپاک اگر آدمی کے اوپر غسل ضروری ہو گیا رات میں، فوری نہانا یہ ضروری نہیں ہے اس کے لیے، وہ اگر صرف جا کر استنجا کر لے، اپنے پرائیویٹ پارٹس کو دھو لے اور اس کے بعد تھوڑا سا وضو کر لے، یا ہاتھ وغیرہ دھو لے اور اس کے بعد سو جائے، ایسے بھی وہ کر سکتا ہے، نمبر ایک۔ دوسرا یہ ہے کہ اگر وہ اسی حالت میں سونا چاہے بغیر پانی کو ٹچ کیے تو بھی وہ سو سکتا ہے۔
تیسرا یہ ہے کہ اگر وہ اسی وقت غسل کرنا چاہے تو بھی غسل کر سکتا ہے. تو تینوں باتیں ہیں اس کے لیے درست. اسی وقت جب اس کو احساس ہوا کہ میرے لیے نہانا ضروری ہے, جائے اور نہا لے, نمبر ایک. پھر بعد میں سو جائے, اپنی نیند بعد میں مکمل کرے. نمبر دو, صرف وضو کر لے, نہائے نہیں, سو جائے اور اس کے بعد فجر کے لیے جب جاگے تب غسل کر کے نماز پڑھ لے. نمبر تین, بغیر پانی کو ٹچ کیے نہ نہائے نہ وضو کرے, ویسے ہی سو جائے, نیند اپنی پوری کر لے, فجر کے لیے جب جاگے تو غسل کر کے فجر کی نماز پڑھے. تو یہ تینوں چیزوں کی گنجائش رکھی گئی ہے. اب یہ آدمی کی اپنی سہولت کے اوپر ہے کہ کون سا کام اس کے لیے زیادہ بہتر ہے, اس کے مطابق وہ عمل کر سکتا ہے. اور ایک مسئلہ اس میں یہ بھی ہے کہ ایسی صورت میں کھانے پینے کی اگر ضرورت پیش آئے تو کیا کرنا چاہیے؟ آدمی پر غسل ضروری ہے لیکن بھوک لگی ہوئی ہے, پانی کی ضرورت محسوس ہو رہی ہے, تو کیا پانی پی سکتا ہے کہ نہیں, کھانا کھا سکتا ہے یا نہیں؟ یہ سب چیزیں درست ہیں اس کے لیے. صرف ہاتھ دھو لے وہ, اس کے بعد کھائے پیے اور پھر جا کر وہ غسل کر لے, یہ دونوں کام وہ کر سکتا ہے. جیسے کان نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھیے مقدس ترین شخصیت روئے زمین پر انسانوں میں آپ سے اعلیٰ, بہتر, اونچی شخصیت کوئی نہیں آئی, نہ آ سکتی ہے. اس کے باوجود آپ کی ساری باتیں کس طرح سے بیان کی جا رہی ہیں تاکہ امت کے لیے رہنمائی ہو سکے کہ ہمیں بعد میں کیا کرنا چاہیے. یہ ساری کیفیتیں آپ کے اوپر صلی اللہ علیہ وسلم گزرا کرتی تھیں. ام المومنین فرماتی ہیں, اذا کان جنوبن, کہ آپ کے لیے جب نہانا ضروری ہوتا یہ کیفیت ہوتی, فارادہ ان یاکل او ینام, اور آپ جو ہے اس وقت کھانے کا ارادہ فرماتے یا آرام کرنے کا ارادہ فرماتے, تو کیا کیا کرتے تھے؟ توضع وضوءہ للصلاۃ, جیسے نارمل حالات میں آپ وضو کرتے نماز کے لیے, اسی طرح سے وضو کر کے سو جایا کرتے تھے. اور یہ وضو, جیسے ہم نے کہا کہ اس کے بعد نماز تو نہیں پڑھ سکتے, لیکن یہ کہ تھوڑا سا انسان کو اپنے اندر ایک فریشنس محسوس ہو تو اس کے لیے یہ وضو ہوتا ہے. اور اسی کھانے پینے کا کچھ لوگ سوال بھی کر سکتے ہیں کہ رات میں کون اٹھ کر کھائے اور کیوں کھائے, تو یہ سب کے ساتھ ضرورت ہو سکتی ہے. اسلام سب کا دین ہے, اسلام صرف چند لوگوں کا دین نہیں ہے کہ وہ اپنے ذہن کے مطابق سمجھیں کہ اگر میری ضرورت ہو تو پھر ساروں کی ہوگی, اگر مجھے ضرورت نہ ہو تو گویا ساری دنیا کو ضرورت نہیں ہے. ایسے نہیں ہے, سب کے لیے مسئلہ بیان کیا گیا, اور ایسے مسائل جس کو جہاں ضرورت پڑتی ہے آدمی اس کے مطابق اس کو استعمال میں لائے. تو دیکھیے اب یہاں پر کب ضرورت پڑتی ہے کھانے پینے کی, اس کی کئی کیفیتیں ہوتی ہیں. کہ آدمی ویسے ہی بھوکا ہو, اس حال میں وہ کھانا چاہتا ہے, پینا چاہتا ہے, کھا پی سکتا ہے. نمبر دو, رمضان کے مبارک مہینے میں رات میں اگر کوئی اس طرح کی کیفیت ہو تو کیا وہ سحری کھا سکے گا یا نہیں؟ مثلا آپ بیدار ہوئے اور ٹائم اتنا تھوڑا ہے کہ اگر آپ اس موقع پر نہانے کے لیے جائیں گے تو آپ کی سحری رہ جائے گی, کیونکہ ٹائم بہت تھوڑا سا ہے اور فجر کی اذان ہونے والی ہے. اب ظاہر ہے کہ فجر کی اذان ہو جائے پھر نہ وہ آپ کھا سکتے نہ پی سکتے, نتیجے میں پورا دن آپ کو بغیر سحری کے روزہ رکھنا پڑے گا. تو اب کیا کریں گے؟ پہلے نہائیں گے تو بھوکے رہ جائیں گے, اور اگر پہلے سحری کھا لیں گے آپ کھانا پینا تو پھر اسی حالت میں کھانا پڑے گا جبکہ آپ پر غسل ضروری ہے. ایسے موقعوں پر سمپل مسئلہ یہ ہے کہ پہلے آپ سحری کھا لیں, کیونکہ یہ آپ کے لیے ضروری ہے اور سحری کا ٹائم لمیٹڈ ہے, فجر کی اذان ہونے والی ہے, پہلے سحری کھا لیں اور اس کے بعد نہا لیں اور فجر کی نماز میں شریک ہو جائیں. تو اس طرح سے آپ کے تینوں کام ہو گئے, سحری بھی ہو گئی اور غسل بھی ہو گیا, فجر کی نماز بھی مل گئی, کیونکہ آپ کو اذان کے بعد بھی اتنی گنجائش ہوتی ہے کہ آپ غسل مسنون کر کے مسجد پہنچ سکتے ہیں اور نماز میں شامل ہو سکتے ہیں. ورنہ ترتیب اگر الٹی کر دیں گے سحری رہ جائے گی. تو اس لیے بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر ایسے موقعوں پر, چاہے وہ رمضان ہو یا غیر رمضان, کھانے پینے کی ضرورت پیش آئے تو آدمی اس حالت میں کھا بھی سکتا ہے, پی بھی سکتا ہے, لیٹ بھی سکتا ہے, سو کر آرام بھی کر سکتا ہے. ایک موقع پر ایسے ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قضاء حاجت سے تشریف لا رہے تھے, کسی نے آپ کو سلام کیا,
تو آپ نے فوری جواب نہیں دیا بلکہ وضو کیا اور اس کے بعد جواب دیا، اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیے کمال شفقت اور مروت سے ان صحابی کو وضاحت بھی کی، کہیں اس کے دل میں کوئی آزردگی نہ ہو کہ میں نے سلام کیا پتہ نہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں جواب نہیں دیا، پھر آپ خود تشریف لے گئے، کمال مروت، آپ خود تشریف لے گئے اور کہا کہ بھائی اصل میں اس وقت میں وضو سے نہیں تھا اور میں نہیں چاہتا تھا کہ اللہ تعالیٰ کا نام لوں بغیر وضو کے۔ دیکھیے اللہ تعالیٰ کے نام اور اسماء و صفات، اس کا کتنا مقام، کتنا مرتبہ اور کتنا احترام ہے، یہ مسئلہ نہیں ہے کہ اگر کوئی سلام کرے آپ وضو سے نہ ہوں تو کیا جواب دے سکتے ہیں یا نہیں، فتوے کے اعتبار سے تو جواب دے سکتے ہیں کیونکہ وضو شرط نہیں ہے سلام کا جواب دینے کے لیے، مگر تقویٰ اس سے اونچی چیز ہے، اللہ تعالیٰ کی محبت اس سے اعلیٰ چیز ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی کوشش ہوتی کہ ہمیشہ وضو کی حالت میں رہیں جتنا ممکن ہو سکتا ہے، اور اگر کبھی قضاء حاجت وغیرہ سے جائیں فوری وضو کر لیا کرتے تھے تاکہ جو ہے وضو کی ہی حالت میں رہیں۔ تو آپ نے وضو کیا، جواب دیا اور وضاحت بھی فرمائی کہ بھائی تمہارے دل میں کوئی آزردگی نہ ہو، اس وقت میں بے وضو تھا تو میں چاہتا تھا کہ وضو کر کے پھر جواب دوں۔ اور اسی طرح سے ایک موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قضاء حاجت کے بعد تشریف لا رہے تھے، کسی نے سلام کیا، فوری طور پر آپ نے تیمم کیا، جواب دیا، اس کی وضاحت بھی فرمائی۔ تو یہ دونوں مسئلے ہیں اس کے اندر کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کس درجے خیال رکھا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ کے پاکیزہ نام، اللہ تعالیٰ کی صفات کا تذکرہ، تو اس موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہی خواہش ہوتی کہ باوضو ہوں اور وضو کے ساتھ اللہ کا نام لیا جائے۔ اس کے بعد ایک اور چیپٹر ہے ہمارا نیا، ترتیب کے ساتھ جو ہم مشکات کا خلاصہ آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں، جس میں احکام المیاہ یعنی پانی سے متعلقہ چند احکام اور مسائل بیان کیے گئے ہیں، کیونکہ پانی یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے، اور اگر پانی نہ ہو تو روئے زمین پر نہ سبزہ اگے، نہ جانور رہے، نہ حیوان رہے، نہ انسان زندگی گزار سکے، ہر ایک کی یہ ضرورت ہے۔ اور اگر پانی نہ ہو، نہ سبزہ اگے، نہ ترکاری، نہ پھل، نہ پھول، تو یہ درختوں کے لیے، کھیتی باڑی کے لیے اور ہر ذی روح کی زندگی کے لیے ضروری ہے۔ اللہ کی یہ بہت بڑی نعمت ہے، اس نعمت کی قدر کیجیے۔ اس نعمت کے ذریعے سے منعم حقیقی اللہ رب العالمین کو پہچاننے کی کوشش کیجیے۔ قرآن کریم میں اسی پانی کے متعلق مختلف آیات آئی ہیں اور مختلف اینگل سے اس کا تذکرہ کیا گیا۔ بسا اوقات ہم جب ایک گلاس پانی لیتے ہیں تو ہمارے سامنے وہ ایک گلاس ہوتا ہے اور ہم اس کی کوئی قدر نہیں کرتے۔ اگر اسی ایک گلاس پر ذرا غور فرمائیے کہ وہ پانی آپ کو کہاں سے مل رہا ہے، اور اگر وہ پانی نہ ہو تو آپ کی زندگی ختم ہو جائے، اور وہ پانی کے لینے میں آپ نے کیا پیمنٹ کی ہے۔ قدرتی طور پر آپ کو پانی فراہم کیا جا رہا ہے، دنیا میں پائی جانے والی مختلف قسم کی ندیاں، نالے، نہر، بہت سارے ایسے اللہ تعالیٰ نے ذرائع رکھے ہیں کہ پانی ہی پانی ہے انسان کے لیے، لیکن اگر کبھی کبھی کہیں شارٹیج ہو جائے اس کا تو اس کی زندگی کتنی دوبھر ہو جاتی ہے۔ نہ وہاں پر جانور زندہ رہ سکتے ہیں، نہ حیوانات زندہ رہ سکتے ہیں، نہ مویشی، نہ چرند، نہ پرند، انسانوں کے علاوہ ساری مخلوق کے لیے وہاں رہنا دوبھر ہو جاتا ہے۔ یہ اللہ کا بہت بڑا کرم ہے کہ اس نے پانی کو ایک نعمت کی طور پر ہمیں عطا فرمایا۔ اسی لیے کہا گیا ارأیت ان اصبح ماؤکم غورا فمن یأتیکم بماء معین، کیا خیال ہے تمہارا جو پانی تم پی رہے ہو، اگر یہ پانی اللہ تعالیٰ زمین کے اندر لے کر چلے جائے، یعنی اتنی گہرائی میں کہ جہاں تک پہنچنا تمہارے لیے مشکل ہو جائے، تو کون لائے گا پینے والا پانی، ٹھنڈا پانی کون فراہم کرے گا، کہاں سے حاصل کرو گے اگر زمین کے اندر چلا جائے پانی، یعنی قحط آ جائے، کہیں پر خشک سالی ہو جائے، ڈراؤٹ ہو جائے، کیا کرو گے وہاں پر۔ تو پانی کو بطور نعمت کے قرآن کریم میں کس طریقے سے ذکر کیا گیا، تو اسی نعمت کے بارے میں کچھ احکام بھی ہیں کہ اس کی قدردانی بھی ہو اور ساتھ ساتھ مسئلہ بھی معلوم ہوتا رہے۔ تو اس چیپٹر کے اندر پانی سے متعلق مختلف چیزیں بتائی گئیں، جیسے دیکھیے کہ آپ کنویں کے پاس ٹھہرے ہوئے ہوں یا کسی تالاب کے پاس،
تو کھڑے ہو کر اس کے اندر جو پیشاب کرنے کی عادت ہے کیا کر سکتے ہیں اس طرح سے؟ شریعت اس کو پسند نہیں کر رہی. یہ بہت غلط قسم کی حرکت ہے کہ یہ نعمت کی ناقدری ہے کہ آپ دریا کے اندر، پانی کے اندر، اسی کنویں کے اندر یا وہ تالاب کے اندر اس طرح سے پیشاب وغیرہ کر دیا کریں. تو یہ انسانی طبیعت کی جو پاکیزگی ہے اس کے بھی خلاف ہے، شریعت کا جو مزاج ہے اس کے بھی خلاف ہے. اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یبولن احدکم فی الماء الدائم الذی لا یجری ثم یغتسل فیہ. صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث ہے کہ تم میں سے کوئی ٹھہرے ہوئے پانی میں پیشاب نہ کرے اور پھر اسی میں غسل کرنے کے لیے جائے، نہانے کے لیے، تیراکی کے لیے جائے. تو دیکھیے یہ شریعت میں تو حکم دیا گیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو حکم دیا آج سے سینکڑوں سال پہلے، 1400 سال پہلے کا یہ حکم ہے. اور آج بہت سارے سوئمنگ پول وغیرہ جو بنائے جاتے ہیں وہاں پر بھی یہی رول ہے کہ آپ وہاں جا کر سیدھے چھلانگ اس میں نہ لگائیں نہانے کے لیے، تیراکی کے لیے، بلکہ اس کا ادب وہاں لکھا ہوا ہوتا ہے، رولس اور ریگولیشن. اور خاص طور پر اگر کہیں پر اسٹینڈرڈ قسم کے سوئمنگ پول ہوں تو وہاں پر تو یہ رول لکھے ہوئے ہوتے ہیں کہ پہلے آپ جائیے اور ہلکا سا پہلے نہائیے تاکہ آپ کے بدن میں کوئی میل کچیل ہو تو پہلے ادھر نکل جائے اور اس کے بعد تیراکی کے لیے چھلانگ لگائیے. یعنی یہ ضابطے لوگوں نے بعد میں بنائے اور شریعت کا ضابطہ دیکھیے سب سے پہلے آیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے یہ قانون گویا کہ بتایا کہ اگر نہر ہو، دریا ہو، تالاب ہو، بہنے والا پانی نہیں، رکا ہوا پانی ہے اور وہاں پر آپ پیشاب کر دیں اس کے اندر اور پھر غسل کریں تو یہ چیز جو ہے درست نہیں ہے. اسی طرح سے پانی اگر کم مقدار میں ہو، کوئی اس کے اندر نجس چیز گر جائے تو کیا ہوگا اس کا حکم؟ وہ سارا پانی بہا دیا جائے گا. مثلا کم مقدار ایک بالٹی پانی ہے اور اس کے اندر پیشاب کا ایک قطرہ گر گیا، دکھائی تو نہیں دے رہا ہے، نہ وہ ایک قطرے کی وجہ سے اس کے اندر کوئی تبدیلی پیدا ہوتی ہے، نہ محسوس کی جا سکتی ہے، نہ رنگ بدلتا ہے، نہ بو پیدا ہوتی ہے، نہ کچھ ہوتی ہے، مگر حکم کیا ہے اس پانی کا؟ وہ سارا پانی آپ کو بہا دینا چاہیے. اور کب تک یہ حکم نافذ ہوگا؟ جب تک پانی تھوڑی مقدار میں ہو. جیسے ہی کوئی نجس چیز گر جائے اس میں تو وہ سارا ناپاک ہو جائے گا، سارا بہا دیا جائے گا، اس پانی سے نہ آپ وضو کر سکتے، نہ غسل کے لیے استعمال کر سکتے، نہ پی سکتے. اور اگر پانی زیادہ ہو تب کیا کریں گے؟ کیا سارا پانی بہا دیں گے؟ نہیں. اس موقع پر ایک اور رول ہے، پانی اگر زیادہ ہو تو ویسے نہیں بہایا جائے گا بلکہ اس میں دیکھا جائے گا، یا تو اس کا رنگ بدل جائے پانی کا، جو چیز گر رہی ہے اس کی وجہ سے اس کا کلر چینج ہو جائے، یا اس میں اسمیل پیدا ہو جائے، یا اس کا مزہ تبدیل ہو جائے پانی کا، تو اس کا معنی یہ ہوا کہ وہ پانی اب خراب ہو چکا ہے کیونکہ اس کی لذت ختم ہو گئی، یا اس کے اندر بدبو پیدا ہو گئی، یا پھر اس کا کوئی کلر ہی تبدیل ہو گیا. تو پانی زیادہ بھی ہو تو وہ آپ کے لیے مناسب نہیں ہے اس کا استعمال کرنا. لیکن اب زیادہ سے مراد کتنا زیادہ؟ کیا ایک تالاب پانی ہو تب یہ حکم ہوگا، ایک حوض پانی ہو، یا ایک ٹب پانی ہو، یا ایک ٹینکی پانی ہو، کب یہ حکم نافذ ہوگا؟ تو اس کو حدیث میں کہا گیا دو قلت. قلہ، قلہ اصل میں کہتے ہیں جو نارمل ٹب ہوتا ہے اس طرح کا. اگر پانی دو ٹب کے برابر ہو، مثلا ایک رف اندازہ بتایا گیا، اتنا اگر پانی ہو تو سمجھیے کہ وہاں یہ حدیث لاگو کی جائے گی، یا تو رنگ بدلے گا، یا بو، یا پھر اس کا ذائقہ، اس کے بغیر وہ پانی صاف سمجھا جائے گا. پانی سے متعلق اور بھی بہت سارے احکام ہیں، انشاءاللہ تعالی اگلی نشست میں حاضر ہوں گے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.